پاکستانی اداکارہ اسما عباس نے ایک انٹرویو میں اپنی شادی کے متعلق ایسی بات کہہ دیا کہ سوشل میڈیا پر ایک بحث چھڑ گئی ہے۔ اسما عباس نے ایک انٹرویو میں کہا ہے کہ میری عمر اس وقت 23 سال تھی اور میں الحمرہ ہال میں پرفارم کر رہی تھی۔ میرے شوہر پہلے سے شادی شدہ تھے اور جب ہماری شادی ہوئی تو میرے شوہر کی پہلی بیوی کو اس بارے میں بالکل بھی علم نہ تھا۔ اسما نے مزید کہا کہ میرے شوہر کی اولاد نہیں تھی اور ان کی فیملی کی طرف سے اس حوالے سے ان پر کافی پریشر تھا۔ ان کی فیملی وارث چاہتی تھی اور وہ اپنی پہلی بیوی سے اکثر کہا کرتے تھے کہ اگر میں 10 جنم بھی لوں گا تو ہر بار تم سے ہی شادی کروں گا۔ پھر ان کی نظر ایک دن مجھ پر پڑ گئی اور وہ بالکل بدل گیا، جس طرح مرد بدل جایا کرتے ہیں۔ ہم دونوں کو پہلی ملاقات میں ہی ایک دوسرے سے محبت ہو گئی اور اگلے 2 ماہ میں ہم نے شادی کر لی۔ رپورٹ کے مطابق اسما عباس کے اس بیان پر سوشل میڈیا پر ایک بحث شروع ہو گئی ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ اسما عباس نے جس طریقے سے اس انٹرویو میں بات کی ہے، اسے لگتا ہے کہ وہ بے وفائی کو نارمل سی بات سمجھتی ہیں۔ ان کے شوہر نے پہلی بیوی کو دھوکہ دے کر دوسری شادی کی اور اسے بتایا تک نہیں۔ اسما عباس کے لیے یہ بات کوئی معنی نہیں رکھتی۔ انٹرنیٹ صارفین کے مطابق اسما عباس نے بے وفائی کو ایسا بڑھا چڑھا کر پیش کیا جیسے یہ کوئی اچھا کام ہے۔ مزید نئی ویڈیوز کے لیے میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔